अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अपने नए व्लॉग के साथ मैं हूं शाहीन बेग। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान इस वक्त नाजुक दौर से गुजर रहा है, इसकी वजूहात क्या हैं। इसके अलावा IMF के कहने पर, IMF के हुक्म पर जो पाकिस्तान की आवाम पर हर दूसरे दिन महंगाई का बम गिराया जा रहा है, इसके बारे में हम बात करेंगे। और मैं आपको बताऊंगी कि हमारे सेलेक्ट करदा मेंबरान असम्बली कितनी तनख्वाहें ले रहे हैं और उनको कौन कौन सी मराहत मिली हुई हैं, तो इसी पर आज हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि पाकिस्तान नाजुक दौर से इस वक्त गुज़र रहा है। 73 साल गुजरने के बावजूद भी पाकिस्तान के इस तरह के हालात क्यों हैं, तो हम थोड़ी सी अगर डिटेल में जाएंगे तो आपको भी समझ आ जाएगा कि इतना टाइम गुजरने के बाद पाकिस्तान इस वक्त तक भी संभल क्यों नहीं पाया, इसकी क्या वजूहात हैं, यही मैं आपको बताना चाहती हूँ। IMF के हुक्म पर आवाम पर हर दूसरे दिन महंगाई का बम गिराया जाता है। इम्पोर्टेंट हुकूमत को अपने गिरेबान में देखना चाहिए और बजाय अवाम को खुदकुशियों पर मजबूर करने के, अवाम से 2 वक्त की रोटी छीनने की हद तक हुकूमत चली गई है, तो बजाय इसके अपने अगर अलल्ले तलल्ले गवर्नमेंट ख़त्म कर दे, तो मेरा नहीं ख्याल कि हमें IMF इस तरह से हुक्म दे और हम उसको माने। तो अलल्ले तलल्ले की बात जब आई तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि इसको बांग्लादेश का तर्ज़ हुकूमत अपनाते हुए चाहिए हुकूमत को कि वो अपने ब्यूरोक्रेट से जितनी भी उनको 150 गाड़ियाँ उनके पास बहुत महंगी वो वापस लेनी चाहिए। उनको गवर्नमेंट की तरफ से बंगले मिले हुए हैं, गवर्नमेंट की तरफ से बहुत सारी सहूलियात मिली हुई हैं तनख्वाहों के साथ साथ, और गवर्नमेंट की तरफ से जितनी भी उनकी सहूलियात है उन सबको ख़त्म कर देना चाहिए। वो गाड़ियाँ और वो गवर्नमेंट के बंगले और रेस्ट हाउस तक मिले हुए हैं कुछ लोगों को, तो उनको बेच देना चाहिए। अगर उनको बेच दिया जाए तो ना सिर्फ आवाम बल्कि हुकूमत को भी सुकून का सांस आएगा। जो 12 अरब कर्ज़ा हम लोग ले रहे हैं, इस 12 अरब के इवज़ हम IMF का हर हुक्म मान रहे हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि अगर हम ये सारी चीज़ें लेकर ब्यूरोक्रेट से बेच दें तो हम 12 अरब कर्ज़े से बच सकते हैं। यहाँ मैं आपको बताऊंगी कि वो लोग जिनको हम सेलेक्ट करते हैं, जो हमारे पास वोट मांगने के लिए आते हैं, मेरा नहीं ख्याल कि उसके अलावा भी आप लोगों ने उनको कहीं अपने मोहल्ले में, अपने किसी हॉस्पिटल में, अपने एरिया में, अपनी यूनियन में उनको कभी आपने देखा होगा। लेकिन जब उन्होंने आपसे वोट लेना होता है तो वो आपके पास आते हैं, वो ऐसे ही आपको लगेगा कि ये तो सिर्फ हमारे ही हैं, हम इनके लोग हैं, ये हमारे हैं और ये हमारे लिए हर वो काम कर देंगे जिसमें हमें कोई मुश्किल पेश आएगी। और उसके बाद जब उनको हम वोट दे देते हैं, वो असम्बलियों में चले जाते हैं, तो वो आपको कभी नज़र नहीं आते। मुझे नहीं लगता कि चंद एक लोग ऐसे हैं जो असम्बलियों में जाकर, ऐवानों में जाकर अपने इलाके की बात करते हैं, अपने इलाके के लोगों की बात करते हैं, अपने मसाइल को डिस्कस करते हैं। अदरवाइज़ तो ये जस्ट अपना TA क्लियर करने के लिए जाते हैं। और ये चीज़ मैंने खुद देखी है, मैंने खुद असम्बली में जाकर देखा है, मैंने खुद सेशन अटेंड किए हैं, इसलिए मैं ये बात कर रही हूँ कि बहुत सारे लोग इस पर बात भी नहीं करते, लेकिन जब वो वोट मांगने के लिए आते हैं तो वो आपको इस चीज़ की यकीन दहानी करवाते हैं कि वो आपके लिए काम करेंगे, वो अपने इलाके के लिए काम करेंगे, वो आप लोगों की बेहतरी के लिए काम करेंगे, वो आपके बच्चों के लिए स्कूलों पे काम करेंगे, वो आपकी सेहत के लिए काम करेंगे, लेकिन बाद में ऐसा कुछ नहीं होता। तो यहाँ बहरहाल मैं आपको बताना चाहती हूँ कि वो लोग जिनको हम सेलेक्ट करते हैं, जिनको हम वोट देते हैं, जिनकी ताकत हमारी वजह से है, वो असम्बलियों में जब बैठे होते हैं तो वो तनख्वाहें क्या ले रहे होते हैं और उनको कौन कौन सी मराहत मिल रही होती हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे बलूचिस्तान असम्बली की। मैं आपको यहाँ पर ये बताना बहुत ज़रूरी समझती हूँ कि बलूचिस्तान असम्बली वो असम्बली है जिसके मेंबरान की तनख्वाह कम है, और मैं कम से स्टार्ट कर रही हूँ क्योंकि जब आप भी ये सुनेंगे इसको गौर से तो आपको समझ आएगी कि यार ये हमारे टैक्स हैं, ये हमारा मुल्क है, हम इनको सेलेक्ट करते हैं, हमें क्या मिल रहा है और इनको क्या मिल रहा है। तो जी बलूचिस्तान असम्बली की मेंबरान की तादाद है 65 और फ़ी मेंबर की जो तनख्वाह है वो है 1,25,000। अब ज़रा सोचिए कि ये 1,25,000 ये मेंबर किस चीज़ की तनख्वाह ले रहा है। अपने घर से गाड़ी में बैठने की तनख्वाह ले रहा है, या गाड़ी से असम्बली में उतर कर जाने की तनख्वाह ले रहा है। वहाँ पर हमारे राइट्स की तो बात कोई करता ही नहीं है, ना कोई अपने एरिया की बात करता है। ये वहाँ जाते हैं अपने TA कंप्लीट करने और अपनी अटेंडेंस लगवाने, वो अटेंडेंस जिसके बाद इनको 1,25,000 तनख्वाह मिलनी है।
تو جی یہ ہے بلوچستان کے جو ممبر ہے اسمبلی کا اس کی تنخواہ۔ اب ہم بات کرتے ہیں یہاں کے پی کے کی۔ کے پی کے ممبران کی تعداد ہے 145 اور ان کی تنخواہ میں 25,000 اضافے کے ساتھ 1,50,000 ان کی ایک ممبر کی تنخواہ 1,50,000 ہے جو وہ اسمبلی سے وصول کر رہا ہے، چاہے وہ کوئی کام کرے یا وہ کوئی کام نہ کرے، چاہے اسے اپنے علاقے کے لوگ یاد ہوں یا اسے نہ یاد ہوں۔ اس کے بعد سندھ اسمبلی ہے، تو سندھ اسمبلی کے ممبران کی تعداد ہے 168 اور تنخواہ فی ممبر کی 1,75,000 روپیہ۔ تو جی ان کے بھی 25,000 بڑھا دی گئی ہے۔ میری سمجھ میں یہ چیز نہیں آئی، شاید آپ میں سے کسی کی سمجھ میں یہ چیز آ جائے۔ ایک ہی ملک ہے، ایک ہی ملک کے صوبے ہیں، ایک ہی ملک کے ارکان ہیں، ایک ہی ملک کی اسمبلیاں ہیں اور اس میں یہ تنخواہ زیادہ اور کم کیوں ہے، یہ بات شاید آپ کو کہیں سمجھ آ جائے۔ اب ہم بات کرتے ہیں جی پنجاب کی۔ پنجاب میں ممبران کی تعداد اسمبلی کے لحاظ سے سب سے زیادہ ہے، 371 ممبران ہیں پنجاب اسمبلی کے اور فی ممبر کی جو تنخواہ ہے وہ ہے جی آپ کی 2,50,000 روپیہ۔ تو یہ 2,50,000 ہم کیوں دیتے ہیں یہ نہیں پتا، کیوں ان کو ملتی ہے نہیں پتا۔ ایک ٹائم ایسا تھا جب پاکستان کے چاروں صوبوں میں سے یہ کہا جاتا تھا کہ پاکستان کے صوبہ پنجاب کے حالات باقی تمام صوبوں سے بہت بہتر ہیں، چاہے وہ ایجوکیشن ہے، چاہے وہ ہیلتھ ہے، چاہے وہ روڈز ہیں، پنجاب جو ہے وہ سب سے بیسٹ ہے۔ لیکن آج اگر دیکھا جائے تو پنجاب بھی انہی کے ساتھ شامل ہو چکا ہے، پنجاب کے حالات بھی بہت برے ہو رہے ہیں اس وقت۔ سچویشن جیسے پورے ملک کی ہے تو مجھے لگتا ہے پنجاب کی پورے ملک کے ساتھ ساتھ بہت خراب ہو چکی ہے۔ ہمیشہ پنجاب جو ہے وہ ہر سچویشن میں بیٹر ہوتا ہے، لیکن اس بار پنجاب کے حالات بہت خراب ہو چکے ہیں۔ ابھی میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ قومی اسمبلی کے ممبران کی تعداد ہے 342 اور ان کی تنخواہ ہے 3 لاکھ روپیہ فی ممبر۔ 342 فی ممبر، 3 لاکھ تنخواہ۔ سینٹ کے تعداد ممبران کی ہے 104 اور تنخواہ فی ممبر کی ہے 4 لاکھ۔ اب یہ کتنی تنخواہیں ہیں؟ ہم نے 12 ارب روپیہ لیا ہے جس کی وجہ سے ہم اپنی عوام کا سانس بند کر رہے ہیں، ہم اپنی عوام کو روٹی سے دور لے گئے ہیں، ہم اپنی عوام کو فاقوں پر لے آئے ہیں، خودکشیوں پر لے آئے ہیں۔ اور یہ کتنی بنتی ہے یہ بھی میں ابھی آپ کو بتاتی ہوں۔ اس کے علاوہ کچھ چیزیں اور ہیں، یہ تو صرف میں نے آپ کو تنخواہیں بتائی ہیں۔ ان کو ہاؤس دیے جاتے ہیں، گھر دیے جاتے ہیں، اور جو گھر وصول نہیں کرتے، جن کے اپنے گھر ہوتے ہیں، وہ اس گھر کا رنٹ وصول کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کو گاڑیاں ملتی ہیں، ان کے بل فری ہوتے ہیں، ان کے بیرون ملک جانے کے ٹکٹ فری ہوتے ہیں، ان کے دورے اور ان کی رہائشیں وہ ساری فری ہوتی ہیں، اور اس کے اوپر جو کچھ بھی لاگت آتی ہے وہ ساری گورنمنٹ کی جانب سے آتی ہے۔ اب اس میں نے ابھی اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، وزیر اعلیٰ، گورنر، وزیر اعظم اور صدر کی تنخواہیں اور ان کے مراعات ایڈ نہیں کیے، تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اگر آپ کے اسمبلی میں بیٹھا ایم پی اے، ایم این اے آپ کا سینیٹر اتنی سیلریز لے رہا ہے، تو آپ کے وزیر اعظم، آپ کے وزیر اعلیٰ، آپ کے گورنر اور آپ کے صدر صاحب کی تنخواہیں، ان کے مراعات کیا ہوں گے؟ اس کے علاوہ مختلف اجلاس جو کروائے جاتے ہیں ان کے اخراجات، اور اس پر بونس بھی ملتا ہے، اس پر بونس ملتا ہے۔ اور اجلاس میں جب کوئی ممبر آتا ہے تو اس کو گاڑی کا پیٹرول بھی ملتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں الگ سے ہیں، اور یہ سارے اخراجات کو اگر کاؤنٹ کیا جائے جو ہماری نظر سے گزر رہے ہیں تو 85 ارب کے قریب یہ پہنچ جاتا ہے۔ اور اکثریت جو یہ ممبران ہوتے ہیں، جو یہ بیوروکریٹس ہیں، یہ اپنا ٹیکس بھی خود پے کرتے ہی نہیں ہیں، کیونکہ ان کو ٹیکس بھی فری ہوتا ہے۔ تو یہ 85 ارب روپے کے آپتی اخراجات ہیں ایک ماہ کے، جبکہ ہم لے رہے ہیں 12 ارب، اور 12 ارب کے قرضے کے عوض ہم اس قدر ذلیل ہو رہے ہیں، ہم اپنی عوام کو اس قدر ذلیل کر رہے ہیں کہ جس کی کوئی حد نہیں ہے۔ یہاں میں پینشن کی بھی تھوڑی سی بات کرتی جاؤں گی۔ 2020 کی اصلاحات ایکٹ کے تحت پارلیمنٹ کے ارکان کو پینشن نہیں ملنا چاہیے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کوئی نوکری نہیں ہے، بلکہ یہ خدمت خلق ہے، جو لوگوں کی خدمت خلق کے لیے لوگ سلیکٹ ہو کر آتے ہیں، ان کا انتخاب ہوتا ہے، اور اس کے لیے ریٹائرمنٹ نہیں ہوتی۔ یہ تمام وہ آسائشیں ہیں جو میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ اب ان کو پانی، بجلی، گیس، پیٹرول سب کچھ فری ملتا ہے آپ کے ممبران کو۔ تو اگر
ان کا یہ پانی، بجلی، پیٹرول، ان کی گاڑیاں، ان کے بنگلے، ان کے وہ فارم ہاؤس جو گورنمنٹ کی طرف سے ان کو مل دیے جاتے ہیں، اگر ان کو واپس لے لیا جائے اور عوام کو ریلیف دے دیا جائے تو کیا ہمارے ملک میں ایسے حالات ہوں گے؟ ان سب کو واپس لے لینا چاہیے، واپس لے لینا چاہیے۔ اگر گورنمنٹ عوام کو آٹا، دال، چاول، بجلی، گیس، پانی پر سبسڈی نہیں دے سکتی تو ان لوگوں کو فری میں سارا کچھ کیوں دیا ہوا ہے؟ اور اگر ان لوگوں کو فری میں سب کچھ دیا ہوا ہے تو عوام کو بھی دے، کیونکہ یہ عوام کے پیسے کی وجہ سے ایوانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا اپنا کوئی کردار نہیں ہے، اس عوام کی وجہ سے جس کی بات کرنا بھی یہ لوگ گوارا نہیں کرتے۔ معزز شہریوں، یہاں میں یہ کہنا چاہوں گی کہ یہ آپ کا پاکستان ہے، یہ ہمارا پاکستان ہے، اور اگر ہم واقعی چاہتے ہیں کہ پاکستان میں کچھ تبدیلی آئے، ہم نے ان حالات کو بدلنا ہے تو آپ کو لڑنا پڑے گا، ہمیں لڑنا پڑے گا، ہمیں خود بات کرنا پڑے گی، اور ہر شہری کو پورا حق ہے کہ وہ یہ جانے کہ جس کو وہ ووٹ کر رہا ہے، جہاں وہ ٹیکس پے کر رہا ہے، اس کا ٹیکس کہاں جا رہا ہے، جس بندے کو وہ ووٹ کر رہا ہے وہ جہاں جا کر بیٹھ رہا ہے اس کو کیا مل رہا ہے اور اس کے عوض وہ آپ کو کیا دے رہا ہے۔ تو اس وقت ہے جاگنے کی ضرورت، اپنی آواز اٹھانے کی ضرورت، اپنی آواز اٹھائیے۔ دوسری جانب میں حکمرانوں سے یہ کہنا چاہوں گی کہ کب تک عوام کی سانسوں پر یہ پیرا بٹھا کے رکھیں گے؟ اور اس مصرے کے ساتھ میں اختتام کروں گی، مٹ جائے گی مخلوق خدا تو کیا انصاف کرو گے؟ اللہ حافظ۔